ہیڈلنز آپ نے جانی اور یہاں آپ کو خبر دیں کہ قائد حزب اختلاف سید خورشید شاہ نے اپوزیشن کے پارلیمانی لیڈرز کا مشترکہ اجلاس کل سپہر 4 بجے طلب کر لیا ہے۔ اپوزیشن کی بجٹ اجلاس کے حوالے سے کیا حکمت عملی ہوگی اور اس حکمت عملی کو واضح کیا جائے گا؟ اجلاس طلب کر لیا گیا ہے اپوزیشن لیڈر کی طرف سے۔ قائد حزب اختلاف سید خورشید شاہ نے اپوزیشن کے پارلیمانی لیڈرز کا مشترکہ اجلاس کل سپہر 4 بجے طلب کر لیا ہے۔ مزید تفصیلات جانے گے انتظار حیدری سے۔ انتظار حیدری بتائیے گا اس اجلاس کے حوالے سے۔ ہاں جی بالکل، قائد حزب اختلاف سید خورشید شاہ نے مشترکہ اپوزیشن کا پارلیمانی اجلاس طلب کیا ہے کل سپہر 4 بجے یہ طلب کیا گیا۔ لقمان میں آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ اجلاس قائد حزب اختلاف کے چیمبر میں ہوگا اور اس میں پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، ایم کیو ایم، جماعت اسلامی، پی ایم ایل کیو، عوامی نیشنل پارٹی، مسلم لیگ عوامی، قومی وطن پارٹی اور پی این پی عوامی کو بھی شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ اور یہ اجلاس ہو رہا ہے بجٹ اجلاس کے حوالے سے کہ اپوزیشن کیا حکمت عملی اپنائے گی، اپوزیشن کی جانب سے جو تجاویز پیش کی گئی تھی بجٹ کے حوالے سے کیا ان کو ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے یا نہیں، اس کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ اور اس جائزے کے بعد پھر حکمت عملی مرتب کی جائے گی کہ آیا اسحاق ڈار کی سپیچ ہوگی، بجٹ سپیچ ہوگی تو اس دوران کیا موقف اپنانا چاہیے، کیا خاموشی سے تقریر سنی جائے گی صدر مملکت کے خطاب کی طرح یا اس حوالے سے کوئی ووٹنگ کی جائے گی، اس کا فیصلہ بھی کل کے اجلاس میں ہوگا اور باہمی مشارت کی فیصلہ کیا جائے گا۔ جی قائد حزب اختلاف سید خورشید احمد شاہ نے اپوزیشن کے پارلیمانی لیڈرز کا مشترکہ اجلاس طلب کر لیا ہے۔ یہ اجلاس کل 4 بجے ہوگا۔ بجٹ اجلاس کے حوالے سے حکمت عملی طے کی جائے گی۔ انتظار حیدری۔